السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین و مستمعین, یقیناً آپ خیریت سے ہوں گے, خیریت میں ہوں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے لیے خیر کے سب دروازے کھول دے, آمین ثم آمین. اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق سے ہم نے دعاؤں کا, اذکار کا اور وظائف کا سلسلہ جاری کیا ہوا ہے. امت بہت زیادہ خیر حاصل کر رہی ہے. تمام مکاتب فکر کے جو لوگ ہیں وہ ماشاء اللہ تبارک اللہ بڑے اہتمام, توجہ اور شوق سے اذکار پڑھتے ہیں, یاد کرتے ہیں اور ان کے میسج ہمیں موصول ہوتے رہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ اللہ ہم سب کی محنتوں کو قبول فرمائے. آج کی مجلس میں ہم آپ کی خدمت میں ایک بڑی مختصر جامع اور مفید مسنون دعا پیش کرتے ہیں. اس دعا کو خود بھی یاد کریں اور بچوں کو بھی یاد کروائیں, اور بالخصوص آپ کے جوان بچوں کو اور بیٹیوں کو فی زمانہ اس دعا کی بہت زیادہ ضرورت ہے. یہ دعا صحیح مسلم میں ہے. رسول رحمت علیہ السلام یہ دعا کیا کرتے تھے, اللہم انی اسالک الہدا والتقا والعفاف والغنا. اللہم انی اسالک الہدا, اے میرے اللہ میں تجھ سے ہدایت کا سوال کرتا ہوں. والتقا, اے میرے اللہ میں تجھ سے تقوی کا سوال کرتا ہوں. والعفاف, اے میرے اللہ میں تجھ سے عفت کا, پاک بازی پاک دامنی کا سوال کرتا ہوں. والغنا, اور میرے اللہ میں تجھ سے غنا کا سوال کرتا ہوں. زندگی میں کسی بھی معاملے میں مجھ کو کسی غیر کا محتاج نہ کرنا, اما جہت مجھے مالدار بنانا. یہ چار خزانے ہیں, ہدایت, تقوی, عفت پاک دامنی پاک بازی اور غنا, کہ انسان محتاجی سے بچ جائے. جس انسان کو دنیا میں یہ چار خزانے نصیب ہوتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ اس پہ اپنے خاص فضل و کرم اور انعامات کی بارش فرما دیتے ہیں. اس وقت ہمیں اور ہمارے بچوں کو ہدایت کی بہت زیادہ ضرورت ہے. بڑے گمراہ فرقے ہیں, اور اللہ کی قسم لوگوں نے گمراہی پھیلانے کے لیے بڑے بڑے روپ دھار رکھے ہیں. ان کے جھانسے میں بندہ آ جاتا ہے, فریب میں آ جاتا ہے. دین کے نام پر دکانداریاں لوگ کرتے ہیں. فی زمانہ ہمیں تقویٰ کی بہت ضرورت ہے. ہماری تنہائی پاک نہیں ہے, ہمارے معاملات ٹھیک نہیں ہیں, اور ہمیں عفت کی بہت زیادہ ضرورت ہے. پاک بازی اور پاک دامنی کی بہت زیادہ ہمیں ضرورت ہے. اور پھر کرونا کی وجہ سے جو موجودہ حالات ہیں, بڑے بڑے مالدار پریشان ہیں, بڑے بڑے جاب ہولڈر پریشان ہیں, ان کی پیمنٹیں پھنسی ہوئی ہیں, تنخواہیں اٹکی اور لٹکی ہوئی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں نئے سرے سے کوئی دعا گڑنے کی ضرورت نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں لاوارث نہیں چھوڑا, یتیم نہیں چھوڑا. آپ علیہ السلام نے ہمیں مکمل رہنمائی دی ہے. تو آپ یہ دعا یاد کریں, زیادہ سے زیادہ آپ اس کو 5 سیکنڈ میں پڑھ سکتے ہیں. اللہم انی اسالک الہدا والتقا والعفاف والغنا. اے میرے اللہ میں تیرے در کا بکاری ہوں, مجھے ہدایت دے, صراط مستقیم دے, سیدھی راہ دے, اپنی معرفت دے, اپنے رسول پاک کی سچی اطاعت دے, مجھے تقوی نصیب فرما کہ میں گناہوں سے بچ کر جینے کا سلیقہ پا جاؤں. اللہ مجھے عفت نصیب فرما, مجھے پاک دامنی پاک بازی نصیب فرما, اور اللہ مجھے کسی کا محتاج نہ کرنا. کس قدر زیادہ جامع دعا. نبی علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جو خصوصی اور صاف عطا فرمائے ہیں, خصائل عطا فرمائے ہیں, ان میں سے ایک بہت بڑی آپ کی خصوصیت یہ ہے کہ نبی علیہ السلام کو جوامع الکریم اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے ہیں. الفاظ تھوڑے ہوتے ہیں لیکن علم و حکمت اور معنی کا بحر بیکراں ہوتا ہے اس میں. تو تمام امہ کو ہمارا یہ پیغام ہے, پلٹائیے رسول اللہ کے اذکار کی طرف, لوٹائیے مسنون وظائف کی طرف. ساری خیر رسول اللہ کے بتلائے ہوئے وظائف, اذکار اور دعاؤں میں ہے. جب آپ کے لعاب میں شفا ہے, جب آپ کے پسینہ پاک میں شفا ہے, جب آپ کے تھوک میں شفا ہے, تو جو کلمات, جو دعائیں, جو وظائف, جو اذکار آپ کی زبان پاک سے نکلے ہوں گے, ان میں کس قدر شفا ہوگی. میں دیکھ رہا ہوں بڑے بڑے کتابچے ہیں, کتابیں ہیں, اپنی طرف سے انہوں نے کئی کئی صفحات پر مشتمل درود بنائے ہوئے ہیں, دعائیں بنائی ہوئی ہیں, مناجات بنائی ہوئی ہیں. ان تمام چیزوں کا درجہ یہ رسول اللہ کی دعاؤں کے بعد ہے. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو رسول اللہ کے بتلائے ہوئے اذکار, وظائف اور دعائیں پڑھنے کی توفیق دے. دعا ایک دفعہ پھر سن لیں, سجدے میں پڑھیں, آخری تشہد میں پڑھیں, چلتے پھرتے پڑھیں,
रात की तरीकी में जब अपने अल्लाह से बातें करते हैं तो ये दुआ लाजमी करें, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तुका वलअफाफा वलगिना। और अगर आप अपने बच्चों को, अहले खाना को, खानदान को शरीक करना चाहते हैं तो फिर असअलु की जगह नसअलु आप कह दें, अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल हुदा वत्तुका वलअफाफा वलगिना। अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको ये चारों खजाने नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।